السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ امید کرتا ہوں سارے ٹھیک ہو۔ تو سارے دے پہ میرا یوٹیوب چینل سرا کے ویلوگ سے آج دوسرا ویلوگ ہے۔ اساں میں دے پہ سے ایک دوست کو ملان ہوں دے گھر، تے دو میرے بے بھی حاجی صاحب آ چکے نو سامنے کر دو وہ مل دو نے کوئے حاجی صاحب دیکھے نا بیا۔ جے میں تو ویڈیو چنگے لگ دیا میں نا تو سا لائک تے سبسکرائب کر دیو جو۔ اچھا سی اے آ چکے ہیں دوہی حاجی صاحب، کیویں جی صبح؟ ہاں با، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام اے سیٹ بلال با برا کا اے ابا کی اچھا ماں باپ کے نوکر بن جاؤ بے شک۔ سردار بلال خان السلام علیکم۔ ایک بھی انچ دی ایل سی ڈی ہے بلال کو بخار آ رہا ہے، کرانے دکان وجن لگی پوندی ہے۔ اور تو کیا بننا بیٹا؟ بنا بیٹا میں دے پیو بڑا ارمان ہے خدا دی، بڑا بڑا ارمان ہے مر وسا کے میں اتنا لوک نہیں کرے دے عظام مل دے چپ سچا ائی صاحب۔ اے سی ساری ٹیم ہے بلال آ